अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद आज़म गिल और आज मैं अपने यूट्यूब चैनल का आगाज़ कर रहा हूं। इससे कबल जो है वो मैं मुख्तलिफ़ सहाफ़ती इदारों के साथ जो है वो मुंसलिक रहा और अब भी जो है एक पाकिस्तान के एक मोतबर इदारे के साथ मुंसलिक हूँ और गुज़िश्ता 5 साल से जो है वो अदालत उज़्मा की रिपोर्टिंग जो है वो कर रहा हूँ। तो आज मैं अपना यूट्यूब चैनल का बाकायदा आगाज़ करने जा रहा हूँ और आज मेरे साथ एक अहम सहाफ़ी जो कि कल एक जजेज़ तकर्री से मुतल्लिक़ पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ, उसमें क्या मुनफरद हुआ जो पहले की रवायात से हट के था। तो आज मेरे साथ एक नौजवान सहाफ़ी बाबर अब्बासी मेरे साथ मौजूद हैं। इस हवाले से उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बाबर अब्बासी साहब। बहुत शुक्रिया आज़म गिल साहब। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो कि आज आप अपने यूट्यूब चैनल का आगाज़ कर रहे हैं और आपने अपने आगाज़ में ही मुझे इज़्ज़त बख्शी और अपने प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया। मैं आपकी कामयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इज़हार करता हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको अपने इस नेक मकसद में कामयाब करे। मैं आपके व्यूवर से भी दरख्वास्त करूँगा कि वो आपके इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि उनको सुप्रीम कोर्ट से समेत जो मुख्तलिफ रिपोर्टिंग के जहाँ आप करते रहे हैं, जहाँ से आपको इंफॉर्मेशन मिलती रहती है, उससे वो मुस्तफ़ीद हो सकें। अच्छा बाबर अब्बासी साहब, बहुत शुक्रिया आपकी नेक तमन्नाओं का। ये बताइएगा, कल जो अहम पार्लिमानी कमेटी का इजलास जो कि बतौर जजेस की तकर्री से मुतल्लिक़ था, उसमें क्या हुआ, उसको मुकम्मल अंदरूनी कहानी क्या थी? देखें आज़म गिल साहब, यूँ तो आए रोज़ पार्लिमानी कमेटी के इजलास होते रहते हैं जजेस तकर्री से मुतल्लिक़, लेकिन जैसा कि आपने कहा कि गुज़श्ता रोज़ होने वाला जो इजलास है वो इंतहाई अहमियत का हामिल था। उसमें तो एक रवायत ये सकती थी कि पार्लिमान की बालादस्ती के लिए जो नामज़द जज साहिबान थे, एडवोकेट बाबर सत्तार, तारक महमूद जहांगीरी साहब, वो ख़ुद पार्लिमान में चल कर आए। पार्लिमानी कमेटी बराए जजेस तकर्री ने उन्हें तलब किया था इंटरव्यू के लिए। इससे कबल भी 2-3 मरतबा जजेस को लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के नामज़द जजेस को पार्लिमानी कमेटी ने बुलाया, उनका इंटरव्यू किया गया। लेकिन ये इसलिए भी अहमियत का हामिल है क्योंकि इसमें बाबर सत्तार के हवाले से खासी ख़बरें गर्म थी कि शायद हुकूमत बाबर सत्तार को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जज तैनात नहीं करना चाहती। तो कल सेनेटर जावेद अब्बासी की ज़ेर सदारत जजेस तकर्री से मुतल्लिक़ पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें 4 अरकान पार्लियामेंट नून लीग से अपोजिशन से थे, जबकि 4 बाबर अब्बासी साहब, इजलास शुरू होने के पहले जो माहौल था पार्लियामेंट का, वो थोड़ा सा बताइएगा, वो बड़ा दिलचस्प था। देखिए पार्लियामेंट हम यहाँ से 12 बजे पार्लियामेंट गए, तो क्योंकि 1 बजे का वक्त मुकर्रर था पार्लिमानी कमेटी के इजलास का, तो 12 बजे तकरीबन 12:15 बजे अली मोहम्मद खान साहब पार्लिमानी कमेटी के इजलास की शिरकत के लिए वहाँ पहुँचे। उनसे हमारी एक तवील नशिस्त हुई। उनसे हमने पूछा कि वो कैसा जज एक्सपेक्ट करते हैं, कि कैसा जज उनके नज़दीक होना चाहिए। उन्होंने अपनी राय का खुल के इज़हार किया। उसके बाद 1 बजे का वक्त मुकर्रर था, तो तकरीबन 1:15 बजे के करीब जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी साहब अपने एक स्टाफ के हमरा वहाँ पे आए। तो जाके सेक्रेटरी सेनेट के कमरे में बैठे। बाबर सत्तार पहले से वहाँ मौजूद थे। हम ख्याल कर रहे थे कि शायद बाबर सत्तार पार्लिमानी कमेटी के इजलास में ना आए, लेकिन बाबर सत्तार इजलास में ना सिर्फ आए बल्कि तारक महमूद जहांगीरी से भी पहले आए, और हमें भी उनकी आमद का नहीं पता लगा कि वो कब आए हैं। हमें यही पता लगा कि वो सेक्रेटरी साहब के कमरे में बैठे हुए हैं। वहाँ से जब उससे आहिस्ता आहिस्ता करके अरकान पार्लियामेंट आना शुरू हुए। सबसे पहले अली मोहम्मद खान साहब आए, फिर जावेद अब्बासी साहब आए, फिर उसके बाद आए जी तहरीक इंसाफ के जो आज़म सवाती साहब हैं। इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता करके ये सारे लोग वहाँ पे पहुँचना शुरू हुए। उसके बाद की अलग से मीटिंग्स हुई, अपोजिशन ने अलग से मीटिंग की, हुकूमती अरकान पार्लियामेंट ने अलग से सेनेट के चैम्बर में मीटिंग की। और ज़ाहिर है फैसला करना होगा कि क्या करना है इन जजेस का, इनकी मंजूरी देनी है नहीं देनी। लेकिन वहाँ से फिर उसके बाद जो कमेटी का इजलास शुरू हुआ बाकायदा तौर पे, तकरीबन 2:35 पे ये इजलास शुरू हुआ। इजलास में गौर वफोज किया गया कि आया इन जजेस को रिकमेंड करना चाहिए या इनकी जो सिफारशात जुडिशल कमीशन की जानिब से भेजी गई हैं उनको मुस्तरद कर दिया जाना चाहिए। इससे कबल आपको एक और मंजूरी की बात बताने से कबल मैं आपको
تھوڑا سا اور بیک گراؤنڈ بتاتا چلوں کہ جو ہمارے ذرائع نے بتایا ہے کہ جوڈیشل پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں مختلف جو ادارے ہیں اداروں کی رپورٹس بھی پیش کی گئی تھی، اور جو ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں دونوں جج صاحبان کے بارے میں رپورٹس نیگیٹو تھی. جن اداروں میں بھی تو 2 اداروں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کی رپورٹس آئی تھی اور دونوں اداروں کی رپورٹس نیگیٹو نہیں، ججز سے متعلق جو دونوں اداروں کی رپورٹس تھی، کیا پارلیمانی کمیٹی اس سے متفق ہو پائی؟ کیسے ان ججز نے جو نیو اپوائنٹڈ جو ہے دیکھیں پارلیمانی اس میں جو رپورٹس آئی تھی طارق محمود جہانگیری صاحب کے حوالے سے جو رپورٹ تھی، ہمارے ذرائع نے یہ کنفرم کیا ہے. اس رپورٹ میں لکھا گیا تھا کہ طارق محمود جہانگیری صاحب الذوالفقار فورس جو بنی تھی ایک ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں، الذوالفقار فورس، اس میں وہ اس کا حصہ رہے اور شاید کوئی ان نے دھماکہ کے مواد ہاتھ میں اٹھا رکھا تھا اور وہ ان کے ہاتھ میں پھٹا، اس کی وجہ سے ایک انگلی بھی بالکل کی گئی. تو اس پہ اس رپورٹ کی بنیاد پہ بلوچستان سے سینیٹر سرفراز بگٹی صاحب نے طارق محمود جہانگیری صاحب سے سوال بھی کیا کہ آپ کا یہ ہاتھ کیسے پھٹا. تو انہوں نے کیا جواب دیا اس کے بارے میں تو ہم کہہ نہیں سکتے، کیونکہ ہمیں طارق محمود جہانگیری صاحب نے نہیں بتایا، نہ ہی پارلیمنٹ نے کچھ اس حوالے سے کنفرم کیا. دوسرا ان کے اوپر جو بھی الزامات تھے، میں وہ الزامات یہاں پر ڈسکس کرنا مناسب اس لیے نہیں سمجھتا کیونکہ وہ رپورٹس جب پارلیمانی کمیٹی مسترد کر چکی ہے تو ان کے اوپر بات کرنا مناسب نہیں ہے. اسی طرح بابر ستار صاحب جو ہیں ان کے اوپر الزام یہ تھا کہ ان کے بیرون ملک اثاثے ہیں، مفادات ہیں. اس کے علاوہ ان کا یہ جو اینٹی سوشل ایلیمنٹس ہیں، اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس ہیں، ان میں مطیع اللہ جان صاحب کا بھی ذکر اس رپورٹ میں ہمارے ذرائع اس بات کو کنفرم کر رہے ہیں کہ اس میں مطیع اللہ جان صاحب کا بھی ذکر موجود ہے کہ مطیع اللہ جان صاحب کے یہ وکیل ہیں، لہذا ان کو یہ ان کے جو یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بطور ایڈیشنل جج کے لیے فٹ نہیں. مطلب مطیع اللہ جان صاحب کا وکیل ہونا بھی بابر ستار کے لیے جرم بن گیا ہے بنیادی طور پہ. لیکن پارلیمانی کمیٹی برائے ججز تقرری نے رپورٹس کو بھی مسترد کیا اور ان کو انٹرویو سے مطمئن ہو کے جو میری ایک پارلیمانی کمیٹی کے رکن سے بات بھی ہوئی تو اس پہ انہوں نے ججز کی بڑی تعریف کی. انہوں نے کہا کہ جو نامزد جج صاحبان ہیں خصوصاً بابر ستار کے حوالے سے انہوں نے بڑے اچھے ریمارکس دیے کہ انہوں نے کہا کہ بابر ستار صاحب نے ہر سوال کا بڑا ایکوریٹ جواب دیا اور بہترین انداز میں انہوں نے کمیٹی کو اپنے سوالوں کے جواب دیے. اسی طرح طارق محمود جہانگیری صاحب نے بھی بھرپور انداز میں کمیٹی کے سوالات کا جواب دیے اور کمیٹی دونوں جج صاحبان کے کنڈکٹ سے بھی مطمئن ہوئی اور جو سفارشات جوڈیشل کمیشن کی جانب سے بھیجی گئی تھی ان کو انہوں نے منظور کیا. منظوری سے قبل میں آپ کو ایک اور جو بات بتاؤں، منظوری سے قبل کمیٹی نے ووٹنگ کرائی. چیئرمین جو کمیٹی ہیں جاوید عباسی، ان کی جانب سے ووٹنگ کرائی گئی. تو ووٹنگ میں پہلے تو علی محمد خان صاحب نے مخالفت کی بابر ستار کو جج لگانے کی. انہوں نے کہا جی کہ بابر ستار کو جج نہیں لگانا چاہیے، لیکن ووٹنگ کے لیے اب ہوتا ہے کہ جج کی اسمبلی کو مسترد کرنے کے لیے 6 ووٹ کی ضرورت تھی. تو 8 میں سے 6 ووٹ چاہیے تھے حکومت کو کہ بابر ستار کا نام مسترد کر لیا جائے. لیکن علی محمد صرف اکیلے وہ رکن پارلیمنٹ تھے اور حکومتی رکن تھے کہ جنہوں نے بابر ستار کی مخالفت کی. باقی وہاں پہ اعظم سواتی صاحب موجود تھے، باقی جو لوگ موجود تھے سب نے مطلب جوڈیشل کمیشن کی مطلب اعظم سواتی صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے، اس کے پی ٹی آئی سے اعظم سواتی صاحب پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو علی محمد صاحب ہیں ان کا بھی پی ٹی آئی سے تعلق ہے. تو دونوں میں متضاد رائے مختلف تھی. لیکن جب منظوری ہو گئی تو ہمارے ذرائع اس بات کو بھی کنفرم کر رہے ہیں کہ علی محمد خان نے بھی کہا جی کہ میری جو اختلافی نوٹ ہے وہ بھی میں بھی اختلاف نہیں کرتا، میری طرف سے انہوں نے بھی وڈرا کر لیا، اپنا ووٹ وڈرا کرنے کی کوشش کی. لیکن کمیٹی نے ان کو یہ کہا کہ اب آپ کا ووٹ وڈرا نہیں ہو سکتا کیونکہ آپ اپنا ووٹ کاسٹ کر چکے ہیں، لہذا اب آپ اپنی بات پہ قائم رہیں.
تو اس لیے علی محمد خان کی مخالفت کا سینیٹر جاوید عباسی نے بھی آ کر باعث اور یوں اس طرح ججز کی پارلیمانی کمیٹی نے جو سپریم جوڈیشل کونسل کا جو فیصلہ تھا اس کی جو ہے وہ توسیع کر دی. بہت اب جو ہے اس کی باقاعدہ طور پہ صدر مملکت منظوری دیں گے اور وزارت قانون کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا، جس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں دونوں جج صاحبان کی حلف برداری کی تقریب ہوگی. 24 تاریخ سے کہا جا رہا ہے کہ چھٹیاں ہو رہی ہیں، تو ہو سکتا ہے چھٹیوں سے قبل یا چھٹیوں کے درمیان ہی کہ شاید ان کی حلف برداری کی تقریب ہو جائے. جسٹس اطہر من اللہ ان کا حلف دیں گے. یہاں پر اعظم گل صاحب اطہر من اللہ صاحب کی اگر تعریف نہ کی جائے تو ان سے زیادتی ہوگی، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ بابر ستار جیسے کمپیٹنٹ وکیل کو اور طارق جہانگیری بھی قانون کی سمجھ بوجھ رکھنے والے وکیل ہیں، ان کو تعینات کر ان کو نامزد کرنا اطہر من اللہ کا ایک بڑا اقدام ہے، جس سے عدلیہ کا وقار مزید بلند ہوگا. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ آنے والے دنوں میں عوامی مفاد کا ایک بڑا مرکز بنے گی، جہاں پر عوام کو ریلیف سے میسر ہوگا. بہت شکریہ. بابر عباسی ہمارے ساتھ موجود تھے، نوجوان متحرک صحافی بابر عباسی، جو کہ ججز کی تقرری سے متعلق جو پارلیمانی کمیٹی کا کل اجلاس تھا اس کا مکمل احوال ناظرین آپ کے سامنے رکھ رہے تھے. تو آپ تمام ناظرین سے التماس ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں. آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں عدالت عظمیٰ سے متعلق، اس کے علاوہ شہر اقتدار کی سیاسی جو خبریں ہیں اس حوالے سے، اور کیا معاملات جو ہے آپ سمجھتے ہیں کہ کیا کمیاں کوتاہیاں اس حوالے سے ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا. آپ تمام ناظرین کا بہت شکریہ. محمد اعظم گل کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.